الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. به نستعين وهو خير معين. خادم كوي بلاني خادم. گفتگو یہ چل رہی تھی کہ جملہ شرطیہ میں مفہوم اس کا معیار یہ ہے کہ شرط و جزا میں ملازمہ پایا جائے، دوسری شرط یہ کہ تالی مقدم موقوف ہو، تیسری شرط یہ کہ تالی مقدم پر بطور حصر منحصر ہو. یہ تین باتیں آ گئی تھی. اما دلالت کرنا اس بات کا کہ جملے شرطی کیا میں تالی مترتب اور مقدم بأی نحو من الانحاء ترتب ہو، چاہے بالواز ہو چاہے بالاطلاق. ترتب پتہ چلے وضعی طور پر، یعنی لغت میں واضح نے اسی طرح وضع کیا ہے، یا اطلاق سے کہ جب مطلقاً کہیں کوئی کلمہ استعمال ہو تو عرف میں اسی طرح ترتب سمجھا جاتا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ جملہ شرطیہ دو وضع نہیں رکھتا ہے، ایک وضع رکھتا ہے. ایسا نہیں کہ تلازم کے لیے الگ وضع ہو اور ترتب کے لیے الگ وضع ہو. یعنی ترتب کے لیے تعلیم مقدم پر موقوف ہے، صرف الگ وضع ہو. دو وضع نہیں، ایک وضع ہے. یعنی ایک وضع خاص ہے، یعنی ترتب خاص اس کے لئے وضع ہوا ہے. اور دلیل اس بات کے پر تبادر ہے. تبادر عرف میں یہ ہوتا ہے کہ جب بھی جملہ شرطیہ پیش کیا جائے تو تالی ہمیشہ مقدم بموقوف ہے. یہ دلالت کرتا ہے اس بات کے پر مقدم کو وضع کیا گیا ہے اس فرض کے اوپر کہ جب بھی مقدم حاصل ہوگا تو تالی اس کے تابع ہو کر کے اس کے پیچھے حاصل ہو جائے گا. یا یوں کہ متبادر یہ ہے کہ لابدیت جزا ہے جب شرط حاصل ہو جائے، اور یہ ممکن نہیں ہے کہ جس کا کوئی انکار کر سکے سوائے یہ کہ کوئی جاہل آدمی ہو یا غافل آدمی ہو یا زبردستی سے دلیل کا انکار کر رہا ہو. اس کے علاوہ کسی کوئی انکار نہیں کر سکتا اس تبادر کو. اور یہی معنی ہے تعلیق کا. جملہ شرطی کیا کا مفہوم یہی تعلیق ہے، اور یہی سے جزء اول کا نام شرط اور مقدم رکھا گیا، اور جزء دوم کا نام جزا و تالی رکھا گیا. کیونکہ مقدم پہلا ہوتا ہے، تالی بعد میں آتا ہے، پہلے پر بعد والا موقوف ہے. بس اگر تالی جملہ انشائیہ ہے تو اپنے ذمہ ایک انشائی حکم لیے ہوئے ہوگا، یا تکلیفی یا وضعی کوئی بھی حکم اپنے اندر لیے ہوگا. ادارات کرے گا کہ حکم یہاں پر شرط کے اوپر موقوف ہے. جیسے ہی شرط منتفی ہوگی حکم بھی منتفی ہو جائے گا. لیکن اگر تالی جملہ خبری کیا ہو تو جملہ خبری کیا میں تالی اپنے ذمہ میں ایک خبر کی حکایت لیا ہوگا، اور دلالت کرے گا اس بات کے اوپر کہ ایک حکایت موقوف مقدم پر. چاہے جس چیز کی حکایت کی خارج میں ہو یا واقع میں مترتب ہو مقدم پر. پس اگر واقع میں مترتب ہو تو حکایت محکیون انہو کے ساتھ مطابقت کر جائے گی، جیسے انکانت الشمس طالعتن فالنہار موجودن. تو یہ ترتیب بھی اسی طریقے سے ذکر کی گئی کہ شمس طلوع کرے گا تو نہار موجود ہوگا، اور واقعیت بھی اسی طریقے سے. یا ترتب کو بیان کیا گیا ہوگا کہ نہار موجود ہے اس لیے کہ سورج نکلا ہوا ہے، یا کوئی ترتب نہیں ہوا جیسے متضائفین میں کہ اگر خالد بیٹا ہے زید کے لئے تو زید باپ ہے اس خالد کے لئے.
اب باپ کو پہلے مقدم کرے بیٹے پر، یا بیٹا ہونا زید کے لیے اس کو مقدم کرے باپ کے اوپر، دونوں کے درمیان وہی نسبت ہے، ایک کے اندر ابوت دوسرے کے اندر بنوات کی نسبت ہے، چاہے آگے پیچھے ذکر کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اما یہ دلالت کرنا جملہ شرطیہ کا انحصار کے اوپر، یہ اطلاق کی وجہ سے. کیوں؟ اس لیے کہ جب ایک شرط جزا کے لیے آ جائے تو اسی شرط کو بدیل بھی قرار دیا جائے، یا اس کے ساتھ ایک دوسری شرط ہو، دونوں شرط ملا کر جزا کے لیے ہو، تو اس کے لیے مزید واو کے ذریعے سے یا او کے ذریعے سے عطف ہوگا، کیونکہ ترتب شرط پر ظہور عرفی ہے اپنے عنوان خاص کے ساتھ کہ شرط کے اوپر جزا معلق ہے. بس جب جزا کو شرط پر معلق کیا گیا تو اس سے کشف ہوتا ہے کہ شرط مستقلاً اپنی جگہ پر شرط ہے اور کسی اور قید کی ضرورت نہیں، اسی شرط کے اوپر جزا منحصر ہے. اگر کوئی اور قید ہوتی تو مطلقاً ایک شرط کو ذکر نہیں کیا جاتا، یہ اطلاق بتا رہا ہے کہ دوسری شرط کا نہ آنا دلیل اس بات کی اسی شرط کے اوپر جزا کو منحصر کیا گیا ہے. اس لیے حکیم تعالی پر واجب ہوتا اگر کوئی دوسری شرط اس کے ساتھ بھی ہوتی تو حسب الفرض مقام بیان میں ہے تو اس کو ذکر کرنا چاہیے، تو بیان کے ذکر نہ کرنا دلیل ہے کہ یہی شرط منحصر ہے اس جزا کے لیے. بس اطلاق سے سمجھ میں آئے گا کہ یہی شرط وہ ہے کہ اصل اطلاق کی وجہ سے دلالت کرتی، کہ کوئی قید مقام بیان میں حکیم تعالی نہیں لے کر آئے، بس اسی شرط کے اوپر جزا موقوف ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین وهو خیر معین. پیج نمبر 111 اور 2، نمبر 2 چپٹر پڑھے گا. وَأَمَّا دَلَالَتُهَا عَلَىٰ أَنَّ التَّالِيَ مُتَرَتَّبٌ عَلَى الْمُقَدَّمِ بِأَيِّ نَحْوٍ مِنْ أَنْحَاءِ التَّرَتُّبِ فَهُوَ بِالْوَضْعِ أَيْضًا. ملازمہ بھی وضعی طور پر تھا اور ترتب بھی وضعی طور پر ہے، یہ ایزن اس لیے کہہ رہے ہیں. دلالت کرنا جملے شرطیہ کا اس بات کے اوپر کہ تالی مرتب بر مقدمے بے من من انہائے ترتبے، کوئی بھی ترتب میں سے کسی قسم کا ترتب ہو، فہوا بالوضع ایزن، یہ ترتب بھی دلیل وضعی کی وجہ سے ہے. ولیکن لب معنی انہا موضوعتن بے وضعین، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جملے شرطیہ کو دو دفعہ وضع کیا گیا ہے. وضع ان للتلازم، ایک وضع تلازم کے لیے ہو، وضع ان آخر للترتب، اور دوسرا وضع ترتب کے لیے ہو. بل بمعنی انہا موضوعت بوضع واحد للارتباط الخاص، بلکہ اس معنی میں کہ جملے شرطیہ کو وضع کیا کہ ایک ہی وضع میں ارتباط خاص کے لیے، یعنی ترتب بھی ہو اور تالی کا مقدم پر موقوف ہونا، یہ دونوں ایک ساتھ، اس کو کہتے ہیں ترتب خاص. والدلیل علی ذلک، اس ترتب خاص کے اوپر دلیل کیا ہے؟ ہوا تبادر تبادر ترتب التالی علی المقدم عنہا، وہ یہ کہ اس ترتب کے اوپر دلیل یہ ہے کہ تالی کا مرتب ہونا مقدم کے اوپر اسی جملے شرطیہ سے وہ تبادر ہوتا ہے، جملے شرطیہ سے یہی بات تبادر ہوتی ہے. فَإِنَّا تَدُلُّ، کیونکہ جملے شرطیہ دلالت کرتا، عَلَىٰ أَنَّ الْمُقَدَّمَ وُضِعَ فِيهَا مَوْضِعَ الْفَرْضِ وَالتَّقْدِيرِ، کہ مقدم کو وضع کیے کہ جملے شرطیہ میں فرض اور موضع فرض اور موضع تقدیر یہ ہے. وَعَلَىٰ تَقْدِيرِهِ، اور اس فرض کے اوپر کہ ہم اس مقدم کے حصول کو فرض کر لیں. فالتالی حاصل عنده طبعا،
استالی حاصل ہو جائے گا مقدم کے ساتھ طبعی طور پر، ایتلو ہو یعنی تالی پیچھے آئے گا مقدم کے، فی الحصول حصول میں. ہاں فقل ان المتبادر منها لابدیت الجزاء عند فرض حصول الشرط، کہ متبادر جملہ شرطیہ سے یہ ہے کہ جزا لابد اور ضروری ہے جب ہم شرط کے حصول کو فرض کریں. وَهَذَا لَا يُمْكِنَ أَن يُنْكِرَهُ إِلَّا مُكَبِّرُ أَوْ غَافِلٌ، اور یہ طرح تو ممکن نہیں ہے کہ جس کا کوئی انکار کر سکے سوائے یہ کہ زبردستی سے دلیل کو نہ ماننے والا ہو یا غافل انسان ہو. مقابل ہے زبردستی سے بات کرنا. فَإِنَّ هَذَا هُوَ الْمَعْنَى التَّعْلِيقِ الَّذِي هُوَ مَفَادُ الْجُمْلَةِ الشَّرْطِيَةِ، یہی ترتب ہی تو تعلیق ہے کہ جو جملے شرطیہ کا مفاد ہے. الَّذِي لَا مَفَادَ لَهَا غَيْرُهُ، وہ جملے شرطیہ جس کے لئے کوئی مفاد نہیں ہے سوائے اسی ترتب و تعلیق کے. فَمِنْ هُنَا سَمُّ الْجُزْءَ الْأَوَّلَ مِنْهَا شَرْطًا وَمُقَدَّمًا وَسَمُّ الْجُزْءَ الثَّانِيَ جَزَاءً وَتَالِيًا، اور یہیں سے جو اسی ترتب کی وجہ سے جزء اول کو جملہ شرطیہ سے شرط اور مقدم کہا جاتا ہے اور جزء دوم کو جملہ شرطیہ سے جزاء و تعلیق کہا جاتا ہے. فَإِذَا كَانَتْ جُمْلَةً إِنْشَائِيَّةً، اگر جزاء جملہ شرطیہ ہو جملہ انشائیہ ہو، اے ان التالی متضمن لانشاء حکم تکلیفی او وضعی، یعنی تالی اپنے ذمے ایک حکم تکلیفی کو انشاء کر رہی ہو یا حکم وضعی کو انشاء کر رہی ہو ان جملہ انشائیہ کے ذریعے سے، فانها تدل على تعلیق الحکم على شرط، تو یہ جملہ شرطیہ دلالت کرتا ہے اس بات کی کہ حکم شرط پر موقوف ہے، حکم یعنی جملہ انشائیہ والا حکم. فتدل على انتفاء الحکم عند انتفاء الشرط المعلق عليه الحکم، بس جملہ شرطیہ دلالت کرتا ہے کہ حکم منتفی ہو جائے گا جب شرط منتفی ہو جائے، وہ شرط کہ جس کے اوپر حکم معلق ہے. وَإِذَا كَانَ جُمْلَةً خَبَرِيَّةً، لیکن اگر جو ہے تالی جملہ خبریہ ہے، اے ان التالی متضمن لحکایت خبر، یعنی تالی اپنے ذمے ایک خبر کی حکایت کو لیے ہوئے، فَإِنَّهَا تَدُلُّ عَلَى تَعْلِيقِ حِكَايَتِهِ عَلَى الْمُقَدَّمِ، جملہ شرطیہ دلالت کرتا ہے اس بات کے اوپر کہ وہ جملہ خبریہ کی حکایت مقدم پر معلق ہے، سواء کان المحکی عنہ خارجا، سوائے اس کے چاہے اس کے کہ جو ہے جس کے بارے میں حکایت کی وہ خارج میں موجود ہو، وفی الواقع اور واقع میں مترتبا علی المقدم، واقع میں بھی مترتب پر مقدم ہو. فتطابق الحکایت مع المحکی عنہ، بس حکایت جو جملہ شرطیہ کی حکایت تھی وہ مطابق ہو گئی اس چیز کے جو واقعے میں بھی موجود ہے خارج کے اندر جس کی حکایت کی جا رہی ہے. سورج طلوع ہوتا ہے تو نہار ہوتا ہے، واقعے میں بھی ہے اور جملے میں بھی اسی طریقے سے کہا گیا ہے. قولنا ان کانت الشمس طالعتا فالنہار موجود، تو واقعے میں بھی اسی طریقے سے اور ترتیب کلام حکایت میں بھی اسی طریقے سے کہ شمس طلوع کرے تو نہار موجود ہوگا. او مترتب علیہ، یا یہ کہ وہ تالی مترتب ہوگا اس مقدم پر، بین کان العکس، یعنی بات عکس ہو جائے کہ قولنا، جیسا ہمارا قول ہے ان کان النہار موجودا فالشمس موجودۃ، نہار موجود ہے تو اس کا مطلب شمس طلوع کیے ہوئے، بس نہار کا موجود ہونا مترتب ہے شمس کے طلوع کرنے پر. او کان لا ترتب تو بینہما، یا مقدم تالی کے درمیان کوئی ترتب نہیں ہوگا، کل متضائفین، جیسے متضائفین میں ہوتا کہ مثل قولنا، ہمارے اس قول میں ان کان خالد ابن لزید فزید ابو، اگر خالد بیٹا ہے زید کے لیے تو زید بھی تو باپ خالد کے لیے. صلی اللہ علیہ وسلم.